दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। इरफान शाहीन से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। सदर ने आइंदा माली साल के वफाकी बजट के लिए मालियाती बिल 2024 की तौसीक कर दी है। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा है कि मुआशी इस्तेहकाम से पाकिस्तान में बैनुल-अक़वामी इदारों का एतमाद बहाल हुआ है। मुल्क के 41 अजला में मुख्तलिफ दौरानी की इंसदादी पोलियो मुहिम कल से शुरू होगी। पार्लिमानी निज़ामी हुकूमत का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है। गैर मुल्की ज़राए ब्लाग की एक तहक़ीक़ाती रिपोर्ट में गज़ा पर जारी इसराइली जारहियत में भारत के मुलव्वस होने का इंकशाफ हुआ है। और रात ब्रिज टाउन में भारत ने जनूबी अफ्रीका को 7 रन से हराकर ICC T20 आलमी कप जीत लिया। खबरें तफसील के साथ। सदर आसिफ अली जरदारी ने वज़ीर आज़म के मशवरे पर आइन के आर्टिकल 75 के तहत मालियाती बिल 2024 की तौसीक कर दी है। ऐवानी सदर सेक्रेटेरिएट से जारी एक प्रेस रिलीज के मुताबिक मालियाती बिल कल से नाफिजुल अमल होगा। कौमी असम्बली ने 28 जून को बाज़ तरमीम के साथ मालियाती बिल 2024 की मंजूरी दी थी, जिसमें 1 जुलाई 2024 से शुरू होने वाले माली साल के लिए तजवीज़ दी गई थीं। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि पाकिस्तान में मुआशी इस्तेहकाम से बैनुल-अक़वामी इदारों का एतमाद बहाल हुआ है। उन्होंने आज इस्लामाबाद में एक प्रेस रिलीज से खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत की दानिशमंदाना मुआशी पॉलिसियों की बदौलत मुल्क की मईशत में नुमाया बेहतरी आई है। उन्होंने कहा कि दानिशमंदाना मुआशी पॉलिसियों के ज़रिए इक़्तिसादी इस्तेहकाम भी हासिल होगा। उन्होंने शफ़ाफ़ियत और बदउनवानी के ख़ात्मे को यकीनी बनाने के लिए FBR को डिजिटलाइज करने के हुकूमती अज़्म का भी इयादा किया। उन्होंने FBR के निज़ाम को माली बदउनवानी से पाक करके इंसानी मदाखलत की रोकथाम की ज़रूरत पर जोर दिया। मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि परचून फरोशों को टैक्स के दायरे में लाया जाएगा और इस मकसद के लिए अब तक 42,000 परचून फरोशों का इंदराज किया जा चुका है। उन्होंने मईशत के मुख्तलिफ शोबों में इस्लाहात के ज़रिए आइंदा 3 साल के दौरान टैक्स की शरह मजमूई कौमी पैदावार के 13% ले जाने का अज़्म भी ज़ाहिर किया। मुल्क के 41 अजला में मुख्तलिफ दौरानी की इंसदादी पोलियो मुहिम कल से शुरू होगी। इस खुसूसी मुहिम के दौरान 5 साल तक की उम्र के 90,50,000 बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाएंगे। मुहिम में बलूचिस्तान के 16 अजला, खैबर पख्तूनख्वा के 11, सिंध के 8 और पंजाब के 5 अजला शामिल हैं। इस्लामाबाद की मखसूस यूनियन काउंसिलों में घर घर मुहिम भी चलाई जाएगी। ये मुहिम बलूचिस्तान में पोलियो केसेस में इजाफे के पेश नज़र शुरू की गई है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के राब्तेकार मोहम्मद अनवर हक के मुताबिक मुहिम उन इलाकों में शुरू की जा रही है जहां पोलियो वायरस का मुसलसल पाया जाता है। उन्होंने वालिदैन से भी अपील की कि वो मुहिम में शमूलियत को अपना कौमी फरीज़ा समझें और अपने बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलवाएं। महाराजा रंजीत सिंह की बरसी के मौके पर सिख यात्रियों का एक काफिला खुसूसी शटल सर्विस के जरिए पंजा साहब हसन अब्दाल से गुरुद्वारा ननकाना साहब पहुंच गया है। इस मौके पर सिख यात्रियों ने पाकिस्तानी हुकूमत की जानिब से फराहम की गई क़याम तआम और सिक्योरिटी की बेहतरीन सहूलियात को सराहा। आज कराची के इलाके महाड़ीपुर में सियाहों की गाड़ी तेज़ रफ्तारी के बायस उलटने से 7 अफराद जाम बहक और 12 जख्मी हो गए। जख्मी मुसाफिरों को इलाज के लिए करीबी अस्पतालों में मुंतकिल कर दिया गया है। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने आलमी सफरी तहफ़्फ़ुज़ में बेहतरी के उन्वान से एक करारदाद मंजूर की है, जिसमें रुकन ममालिक और मुतालिका इदारों पर जोर दिया गया है कि वह दुनिया भर में ट्रैफिक हादसात से होने वाली अमवात और ज़ख्मियों की तादाद में कमी लाने के लिए कोशिशें तेज़ करें। करारदाद में रुकन ममालिक पर जोर दिया गया है कि वो सफरी तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से इक़दामात की दिहाई 2021-30 के मंसूबों पर तरजीही बुनियादों पर अमल दरामद कराएं। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मराकश के बादशाह शाह मोहम्मद शिशम की वालिदा के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया है। उन्होंने शाही ख़ानदान और मराकश के आवाम से ताज़ियत की और मरहूमा के इसाले सवाब के लिए दुआ की। शाही महल के तर्जुमान के मुताबिक
شاہ محمد ششم کی والدہ شہزادی لالا لطیفہ کا کل انتقال ہوا تھا۔ آزاد کشمیر کی قانون ساز اسمبلی نے آج مظفر آباد میں ہونے والے اپنے اجلاس میں مالی سال 2024-25 کے بجٹ کی منظوری دے دی ہے۔ مختلف شعبوں میں متعلقہ 264 ارب 30 کروڑ روپے مالیت کے اخراجات کے تمام 32 مطالبات زر کی پہلے ہی منظوری دینے کے ساتھ مالی سال 2023-24 کے اخراجات کے 32 مطالبات زر پر نظر ثانی کی بھی منظوری دی گئی۔ وزیر خزانہ عبدالماجد خان نے تمام ممبران کو مبارکباد پیش کی اور اگلے مالی سال کے لیے آزاد جموں کشمیر کی مالی امداد 73.9 ارب تک بڑھانے پر وفاقی حکومت کا شکریہ ادا کیا۔ کشمیریوں کے ایک وفد نے جنیوا میں اقوام متحدہ کے دفتر کے سامنے مسئلہ کشمیر کے جلد اور منصفانہ حل اور بھارتی جیلوں میں قید کشمیریوں کی رہائی کے لیے احتجاج کیا۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے رہنما الطاف حسین وانی کی زیر قیادت وفد نے مقبوضہ جموں کشمیر پر بھارت کے غیر قانونی قبضے اور انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کی بھی مذمت کی۔ مقررین نے مقبوضہ علاقے میں سیاسی اور انسانی حقوق کی بگڑتی ہوئی صورتحال کی جانب توجہ مبذول کرائی اور اقوام متحدہ کے کمیشن پر زور دیا کہ وہ کشمیریوں کا قتل عام روکنے کے لیے مداخلت کرے۔ مودی کے دور اقتدار میں بھارت میں ہندوتوا نظریے میں خطرناک حد تک اضافہ ہوا ہے، جس سے مسلمانوں کے خلاف وسیع پیمانے پر ظلم و ستم اور انسداد جبر و استبداد میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس سے جاری آج رپورٹ کی گئی ایک رپورٹ کے مطابق مودی کے بھارت میں مسلمانوں کو کبھی ایک اور کبھی دوسرے بہانوں سے نشانہ بنایا جاتا ہے، جبکہ ان کی کردار کشی سمیت انہیں قتل بھی کیا جا رہا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ عالمی برادری مسلمانوں اور دوسری اقلیتوں کو ہندو فسائیت سے نجات دلانے کے لیے آگے بڑھے۔ الجزیرہ کی ایک تحقیقاتی رپورٹ میں غزہ پر جاری اسرائیلی جارحیت میں بھارت کے ملوث ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ بھارت اسرائیل کو دوسرے عسکری آلات کے ساتھ ساتھ کئی ٹن دھماکہ خیز مواد سے لیس راکٹ، توپوں کے گولے اور راکٹ انجن برآمد کر رہا ہے۔ رپورٹ میں ایک ویڈیو ثبوت کی نشاندہی بھی کی گئی ہے، جس میں رواں ماہ کے پہلے ہفتے میں غزہ کے نصیرات پناہ گزین کیمپ میں اقوام متحدہ کی ایک پناہ گاہ کو نشانہ بنانے کے لیے داغے گئے ایک میسائل کی باقیات دکھائی گئی ہیں۔ میسائل کے ٹکڑوں پر میڈ ان انڈیا واضح طور پر لکھا ہوا ہے۔ غزہ پر اسرائیل کے تازہ حملوں میں کم سے کم 7 فلسطینی شہید اور کئی زخمی ہو گئے ہیں۔ گزشتہ برس 7 اکتوبر سے غزہ میں جاری اسرائیلی جارحیت کے نتیجے میں اب تک 37,000 سے زائد فلسطینی شہید اور 86,000 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں۔ نائجیریا کی شمال مشرقی ریاست بورنو میں خوفناک بم دھماکوں سے ایک کے سلسلے میں کم سے کم 18 افراد ہلاک اور 30 زخمی ہو گئے۔ ریاست کے ہنگامی انتظامی ادارے کا کہنا ہے کہ مشتبہ خودکش حملہ آوروں نے گوزا قصبے میں شادی کی تقریب، جنازے اور ایک ہسپتال پر حملے کیے۔ پارلیمانی نظام حکومت کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے، جس کا مقصد دنیا بھر میں جمہوریت کے فروغ کے لیے پارلیمنٹس کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ دن کا مقصد ان عوامی طاقت کو بھی تسلیم کرنا ہے جسے ملکوں کی قسمت کا فیصلہ کرنے کا اختیار حاصل ہے۔ اس سال دن کا موضوع ہے امن اور افہام و تفہیم کے فروغ کے لیے پارلیمانی سفارتکاری۔ قومی اسمبلی کے اسپیکر سردار ایاز صادق اور ڈپٹی اسپیکر سید غلام مصطفیٰ شاہ نے ملک میں جمہوری اداروں کی ترقی کے لیے پارلیمان کی بالادستی کو نازک گزیر قرار دیا ہے۔ انہوں نے پارلیمانی نظام کے عالمی دن کے موقع پر اپنے الگ الگ پیغامات میں کہا کہ پارلیمان جمہوری اقدار، انسانی حقوق اور قانون کی حکمرانی کے فروغ کے لیے کلیدی کردار ادا کرتے ہیں۔ رات برج ٹاؤن میں بھارت نے جنوبی افریقہ کو 7 رن سے ہرا کر ICC T20 عالمی کپ جیت لیا۔ بھارت نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 7 وکٹوں کے نقصان پر 176 رنز بنائے۔ جواب میں جنوبی افریقہ کی ٹیم مقررہ 20 اوورز میں 169 رنز بنا سکی اور اس کے 8 کھلاڑی آؤٹ ہوئے۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم زیادہ تر گرم اور مرطوب رہے گا، تاہم شمال مشرقی پنجاب، جنوب مشرقی سندھ، بلائے خیبر پختونخوا، کشمیر اور ملحقہ
پہاڑی علاقوں میں شام اور رات کے اوقات میں بعض مقامات پر تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت کچھ اس طرح سے رہا کہ اسلام آباد اور مظفر آباد 37 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور اور کوئٹہ 36، کراچی 38، پشاور 39، گلگت 35، مری 24، سری نگر 32، جموں 36 اور لے 30 ڈگری سینٹی گریڈ۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gv.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر آپ ہماری خبروں کی براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔